الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك، وقال في موضع آخر: ألم يجدك يتيما فآوى. صدق الله العظيم. حقیقت کروں گا بیاں دوستو، حقیقت کروں گا بیاں دوستو، چاہے کٹ جائے میری زباں دوستو، جس زمین پر نبوت کی توہین ہو، گر پڑے نہ کہیں آسماں دوستو. محترم سامعین کرام، مہمانان احجام، حاضرین مجلس اور حمید پور کے غیور نوجوان، کوئی شخص دنیا میں ختم الرسل کی سیرت بیان کرنے کا ادا نہیں کر سکتا. میں جتنی مرضی دعوے کروں کہ میں ختم الرسل کی سیرت بیان کروں گا، میں
قدم الرسل کے معجزات ذکر کروں گا، میں قدم الرسل کے کمالات کا احاطہ کروں گا، میں قدم الرسل کے اخلاق و اطوار ذکر کروں گا، میں جتنا مرضی کہوں گا، حقیقت یہ ہے کہ قدم الرسل کے جتنے کمالات و محاسن ہیں، قدم الرسل کی جتنی عظمتیں، رفعتیں اور بلندیاں ہیں، ان تک دنیا کسی انسان کی رسائی نہیں ہو سکتی۔ دنیا میں اردو اور عربی کی دولت میں کوئی اعتراف ایجاد نہیں کیا گیا کسی طرف میں۔